नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम ब्रेकिंग न्यूज़ में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद। नाज़रीन, आप अच्छी तरह जानते हैं कि हम अपने हर प्रोग्राम का आगाज़ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक से करते हैं। आप ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि ख़ास तौर पर ब्रेकिंग न्यूज़ हो या फिर ख़ास ख़बरें हो या फिर ख़बर व ख्याल हो, तमाम प्रोग्राम का आगाज़ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक से होता है। और आप ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि रोज़नामा सियासत हर रोज़ अपने सफ़े आखिर पर एक हदीस मुबारक शाये करता है ताकि आवाम को सहूलत हासिल हो सके। तो बहरहाल जहाँ तक हमारे प्रोग्राम का आगाज़ है, हमने आपको ये बताया है कि किस तरह आज तारीख़ है 25 जून 2026, ये है अंग्रेज़ी तारीख़। और जबकि चाँद की तारीख़ आपको बता दूँ कि 9 मुहर्रम हराम है और 1448 हिजरी। तो बहरहाल जहाँ तक आज की हदीस मुबारक का सवाल है, हम आपको बताते हैं कि आज की हदीस क्या है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने हसन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु व हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को महबूब रखा, उसने मुझे महबूब रखा, और जिसने इन दोनों से बुग़्ज़ रखा, उसने मुझसे बुग़्ज़ रखा। तो आप अंदाज़ा कीजिए कि यानी नवासे रसूल की फ़जीलत तो आप कि कोई भी इंसान इससे इनकार कर ही नहीं सकता और इसके बगैर ईमान मुकम्मिल नहीं हो सकता। तो बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दें कि अहले बैत अतहार की मोहब्बत इस्लाम का जो यानी ईमान का जुज़ है। तो बहरहाल ख़बरों की जानिब चलते हैं और आपको बताते हैं कि ब्रेकिंग न्यूज़ में हम आपके लिए क्या लाए हैं। अब आपको लिए चलते हैं कोलकाता। मगरबी बंगाल के कोलकाता में ज़ेर तामीर गोदाम मुनहदिम हो गया था और आपने देखा था कि 5 अमवात की तौसीक़ की गई थी, लेकिन अब अमवात की तादाद बढ़कर 9 हो गई है। तो पहली खबर ये है। और दूसरी अहम बात ये है कि वेनेज़ुएला में इंटरनेशनल लेवल पर अगर जाते हैं तो वेनेज़ुएला में बड़े ज़लज़ले ने तबाही मचा दी है, बहुत ज़्यादा तबाही मचाई है। और ये कहा जाता है कि 20 यानी इमारतें मुनहदिम हो गई हैं, ज़मीन दोज़ हो गई हैं और 10,000 से ज़ायद अफराद अपनी ज़िंदगियों से महरूम हो गए हैं। ये भी एक खबर है। तीसरी खबर यह है कि ईरान के ख़िलाफ़ जंग में यानी नेटो ने मायूस किया और यूरोप ने भी हमारी मदद नहीं की, ये शिकवा किया है डोनाल्ड ट्रंप ने। तो और अहम खबर आपको नाज़रीन जहाँ तक है तेलंगाना का सवाल है, तेलंगाना की जो अहम खबर है वो SIR से मुताल्लिक़ है। और आप अच्छी तरह जानते हैं कि जैसा कि हमने अब प्रोग्राम के आगाज़ में आपको बताया कि आज 25 जून है और आप अच्छी तरह जानते हैं कि 25 जून से यानी आज से जो BLOs होते हैं, बूथ लेवल ऑफिसर्स, वो आपके घरों पर पहुँच रहे हैं और SIR का अमल शुरू हो रहा है। तो बहरहाल नाज़रीन, आप अपने घरों पर रहिए और बिल्कुल तैयार रहिए क्योंकि BLOs आते हैं और BLO के साथ BLS यानी बूथ लेवल एजेंट्स भी आएंगे आपकी एआनत करने के लिए, BLOs की एआनत करने के लिए। याद रखिए, आप अपने घर में किसी का भी नाम ना छोड़िए जो यानी मुस्तहिक है, जो अहल यानी वोटर हैं, उनका नाम ज़रूर SIR में शामिल करवाइए क्योंकि ये आने वाले दिनों में बहुत ज़्यादा अहमियत रखता है। ऐसी कई इत्तलात भी आ रही हैं कि पहले ये कहा जा रहा था कि पासपोर्ट जो होता है वो पासपोर्ट हिंदुस्तानी शहरी होने को साबित करता है, लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि मरकज़ी वज़ारत ख़ारजा के एक बयान के हवाले से ये बताया जा रहा है कि पासपोर्ट हिंदुस्तानी शहरियत का सबूत नहीं है या नहीं माना जाएगा। तो बहरहाल इस सिलसिले में भी खबरें हैं। तो बहरहाल हम SIR की बात करते हैं और आपको बताते हैं कि किस तरह कल ही चीफ मिनिस्टर ने अपने अरकान असम्बली, अपने अरकान क़ानून साज़ काउंसिल, फिर रियासती काबीना के अरकान और ख़ुद कांग्रेसी अरकान पार्लियामेंट, अरकान राज्यसभा हो या अरकान लोकसभा हो या फिर आप देखेंगे कि कांग्रेसी कायदीन हो, मुकामी लीडर्स हों, उन तमाम पर बरहमी का इज़हार करते हुए कहा था कि SIR को आप बहुत ईजी ले रहे हैं, आप SIR को आप बहुत यानी अनजान बन रहे हैं और उसे अवॉइड कर रहे हैं। ऐसा मत कीजिए, SIR को इजी मत लीजिए क्योंकि ये बीजेपी की साजिश है और बीजेपी इक़्तिदार हासिल करने के लिए, ख़ास तौर पर अपोजिशन दैर इक़्तिदार रियासतों में इक़्तिदार हासिल करने के लिए SIR को एक हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर रही है। तो बहरहाल आपने देखा कि कल ही चीफ मिनिस्टर ने यह भी कहा था कि अगर अरकान असम्बली अपनी रविश तब्दील नहीं करेंगे, SIR को संजीदगी से नहीं लेंगे, तो फिर हम उनकी जगह किसी और को असम्बली हलकों का इंचार्ज मुकर्रर कर देंगे। इस सिलसिले में
میں چیف منسٹر کی جو ہدایت ہے اس میں ایک ہدایت یہ بھی تھی کہ آپ اپنے اپنے حلقے اسمبلیوں میں رہیے اور حیدرآباد مت آئیے. انہوں نے یہ کہا تھا کیونکہ آپ وہاں رہ کر بہتر کام کر سکتے ہیں, لوگوں کی بہتر نمائندگی کر سکتے ہیں, لوگوں کی بہتر رہنمائی کر سکتے ہیں. تو بہرحال ناظرین, آپ کے لیے خاص طور پر ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ آپ اپنے گھروں میں اگر بی ایل اوز آتے ہیں تو ان کو اپنی تفصیلات پیش کر دیجئے, کیونکہ 2002 کے SIR میں اگر آپ کا نام موجود ہو تو بہت اچھی بات ہے, اگر نہ ہو تو آپ کے والدین کا یعنی ماں باپ کا نام موجود ہو تو بہت اچھی بات ہے, اگر یہ بھی نہ ہو تو پھر آپ کے نانا نانی کا نام دیکھیے, اس کے تحت بھی آپ یعنی میپنگ بھی کروا سکتے ہیں, اپنا نام شامل بھی کروا سکتے ہیں. اگر نانا نانی کا نام بھی موجود نہیں ہے تو پھر سمجھیے کہ آپ کے پاس آپ کے دادا دادی کا نام موجود ہوگا. تو بہرحال اگر وہ بھی موجود نہ ہو تو ڈرنے گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. آپ کو نوٹس دی جائے گی اور آپ کو کہا جائے گا کہ جو درکار دستاویزات آپ کے پاس ہیں وہ لائیے. تقریباً 10 سے لے کر 11 دستاویزات جو الیکشن کمیشن آف انڈیا نے اس کی نشاندہی کی ہے. اگر آپ کے پاس ان میں سے ایک بھی دستاویز موجود ہوتی ہے تو پھر آپ SIR میں اپنا نام درج کروا سکتے ہیں. تو بہرحال ناظرین, آپ کو بتا دیں کہ جہاں تک SIR کا سوال ہے, نیوز ایڈیٹر سیاست جناب عامر علی خان نے خاص طور پر مسلم رائے دہندوں کی رہنمائی کے لیے دفتر سیاست میں سیاست ہب فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام ہیلپ ڈیسک قائم کیا ہے, جہاں پر جو ہمارا اسٹاف ہے وہ آپ کی بھرپور رہنمائی کر رہا ہے, لوگوں کی رہنمائی کر رہا ہے. لیکن اب چونکہ آپ دیکھیں گے کہ بی ایل اوز جو ہیں وہ اپنے گھروں پر آ رہے ہیں تو آپ چوکس رہیے اور وہاں پر آپ دیکھیے کہ آپ کو کیا کرنا ہے, کس طرح انومریشن جو فارم ہے وہ کیسا پر کرنا ہے, وہ خود آپ کو BLOs بھی بتائیں گے. اور تو بہرحال بہت ہی آسان کام ہے, پریشانی کا کام نہیں ہے اور پریشان ہونے کی بات بھی نہیں ہے. آپ کا نام بھی نہیں ہے جو 2002 کے SIR لسٹ میں, تو آپ کو پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. آپ کے پاس کئی ایسی چیزیں ہیں, مثال کے طور پر پاسپورٹ ہے, مثال کے طور پر تاریخ پیدائش کا جو سرٹیفکیٹ ہوتا ہے, برتھ سرٹیفکیٹ, وہ ہوگا. اگر آپ کے پاس وہ بھی نہیں ہے تو آپ کے پاس آپ دیکھیں گے کہ پین کارڈ ہوگا, آپ کے پاس راشن کارڈ ہوگا, آپ کے پاس دیگر دستاویزات یعنی SSC کا سرٹیفکیٹ ہوگا. یہ چیزیں بھی آپ کو SIR میں آپ کا نام شامل کروانے میں مدد کر سکتی ہے. تو بہرائے مہربانی بہت چوکس رہیے, بہت چوکس رہنا بہت ضروری ہے. اگر آپ چوکس نہیں رہیں گے تو بہت پریشانی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے آنے والے دنوں میں. ویسے بھی ناظرین, آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک آپ نے دیکھا کہ انٹرنیشنل لیول پر تو دور کی بات ہے, جو لوگ بیرون ممالک میں مقیم ہیں ان کے لیے بھی رہنمائی کا آغاز کر دیا گیا ہے SIR کے بارے میں. لیکن جہاں تک مودی حکومت کا سوال ہے, جہاں تک الیکشن کمیشن کا سوال ہے, اس سلسلے میں اپوزیشن قائدین نے بار بار یہ الزام عائد کیا ہے کہ مودی حکومت اپوزیشن کو شکست دینے کے لیے الیکشن کمیشن آف انڈیا کے ساتھ مل کر ہیرا پھیری کر رہی ہے, اور اس سلسلے میں SIR کو ہتھیار بنایا جا رہا ہے. اور اس کی مثال کے طور پر آپ دیکھیں گے کہ خاص طور پر آپ گجرات کی اگر آپ بہار کی بات کرتے ہیں جہاں پر BJP اور JDU کی حکومت ہے, وہاں پر آپ دیکھیں گے کہ کیسے وہاں اقتدار حاصل کیا گیا. 66 لاکھ جو ووٹرز تھے, اہل ووٹرز تھے, ان کے نام حذف کر دیے گئے SIR کے نام پر. اور آپ دیکھیں گے کہ کسی کے بارے میں یہ کہا گیا کہ ان کے انتقال ہو گیا ہے, کسی کے بارے میں یہ کہا گیا کہ یہ ایک مقام سے دوسرے مقام کو منتقل ہو گئے ہیں, کسی کے بارے میں کہا گیا کہ یہ فرضی ووٹرز ہے. اور تو بہرحال اس طرح کی کئی کہانیاں گھڑی گئیں اور ان بہانوں سے 66 لاکھ ووٹروں کے ناموں کو نکال دیا گیا, حذف کر دیا گیا, اور اقتدار پھر BJP نے حاصل کر لیا. اسی طرح مغربی بنگال میں 99 لاکھ ووٹروں کے نام حذف کر دیے گئے. تو آپ اندازہ کیجئے کہ ان میں چاہے بہار ہو یا پھر یعنی مغربی بنگال ہو, وہاں جو ووٹروں کی اکثریت تھی اس میں مسلمان بھی تھے اور ہندو بھی تھے. لیکن ایک بات ضرور ہے کہ دیکھیے, مسلمانوں کو خاص طور پر نشانہ بنایا جا رہا ہے, یہ بات کہی جا رہی ہے. لیکن ہمارے یہاں کے جو چیف الیکٹرل آفیسر ہیں انہوں نے واضح طور پر کہا ہے کہ آپ کو کئی تمام مواقع دیے جا رہے ہیں SIR میں اپنے ناموں کی شمولیت کا. تو بہرحال شکوے شکایت نہ کریں بلکہ دستاویزات تیار رکھیں. اور آپ کو بتا دوں کہ اگر دستاویزات تیار رکھتے ہیں تو آپ کو پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. تو بہرحال ناظرین, آپ کو بتا دوں کہ جس انداز میں SIR کے نام پہ نام حذف کیے گئے ہیں, مثال کے طور پر گجرات میں 77 لاکھ ناموں کو حذف کیا گیا. اسی طرح مدھیہ پردیش میں 34 لاکھ 25 ہزار رائے دہندوں کے نام کاٹ دیے گئے. اسی طرح راجستھان میں 31 لاکھ 36 ہزار لوگوں کے نام حذف کیے گئے, ڈیلیٹ کر دیے گئے. کیرلا میں 53,229 ناموں کو حذف کیا گیا, ڈیلیٹ کیا گیا. گوا میں 1,40,000 ووٹروں کے ناموں کو ہٹا دیا گیا. چھتیس گڑھ میں بھی یہی حال ہوا, یعنی 27 لاکھ لوگوں کے ناموں کو نکال دیا گیا. اسی طرح اگر آپ دیکھیں گے تو بہت سے ایسے یعنی
मुकामात हैं जहाँ पर लोगों के नामों को निकाला गया है। ख़ास तौर पर आप देखेंगे कि यूपी में 2,90,000 के 2,90,000 के करीब लोगों के नामों को निकाला गया। तमिलनाडु में 74 लाख लोगों के नामों को निकाला गया था। तो ऐसे में आपको बहुत ज़्यादा चौकस रहना चाहिए, क्योंकि आपने देखा कि कैसे मुख्तलिफ रियासतों में लोगों के यानी वोटरों के नाम हज़फ किए गए, तो तेलंगाना में ये सूरत हाल पैदा ना हो, इसलिए न्यूज़ एडिटर सियासत जनाब आमिर अली खान ने ख़ास तौर पर आवाम से अपील की है कि वो आज यानी 25 जून से BLOs अगर आपके घर पर आते हैं तो अपने नामों का इंदराज करवाएं। इनुमरेशन फॉर्म जो पुर करना है वो पुर कर लें, और ख़ास तौर पर आप देखेंगे कि वो फॉर्म पुर करने के बाद आपको क्या है कि एक्नॉलेजमेंट के तौर पर भी एक स्लिप देगा, वो स्लिप ज़रूर अपने पास रखिएगा। ये बहुत अहम काम है, यकीन मानिए जमहूरियत में इसे बहुत ज़्यादा अहम काम भी समझा जाता है। तो बहरहाल नाज़रीन आपको बता देंगे, जहाँ तक SIR का सवाल है, SIR के अहम तारीख भी हम आपको बताते हैं। आज बहुत अहम तारीख़ है SIR के मामले में, 25 जून 2026 है, और आज से BLOs आपके घर पर आएंगे। एक नहीं, दो नहीं, बल्कि 3 मरतबा वो आएंगे। तो 25 जून से बूथ लेवल ऑफिसर यानी BLOs घर घर पहुँच कर SIR के बारे में आपको यानी इमिग्रेशन फॉर्म देंगे और दीगर तफसीलात हासिल करेंगे। और आपको बता दूं कि 25 जून से लेकर 24 जुलाई तक SIR का अमल जारी रहेगा। तो खबरदार आप चौकस रहिए, चौकस रहिए, चौकस रहिए, हम बार बार आपको कह रहे हैं। और आप देखते रहिए, आप आजू बाजू पूछते रहिए कि भाई BLO कब आएगा। BLO का नंबर भी आपको मिल जाएगा, BLO को फ़ोन कीजिए और उससे दरियाफ्त कीजिए कि आप हमारे घर कब तशरीफ़ ला रहे हैं। तो बहरहाल जैसा कि मैंने आपको बताया कि अहम तारीख का ऐलान भी किया गया है। 31 जुलाई से लेकर 30 अगस्त तक आप देखेंगे कि क्लेम्स कर सकते हैं, एतराज़ात दाखिल कर सकते हैं। और आपको ये बता दें कि नोटिस का मरहला भी शुरू हो जाएगा। नोटिस का मरहला 31 जुलाई को शुरू होगा और 28 सितंबर तक जारी रहेगा। तो ये अहम सवाल है कि आप किस कदर तैयार रहते हैं, आप किस कदर चौकस रहते हैं, क्योंकि अक्सर ये देखा जाता है ख़ास तौर पर जो मुसलमान हैं उनकी जो बेदारी होती है वो ऐन वक्त पर बेदार होते हैं, यानी उनकी नींद में वो नींद में महूर होते हैं और ख्वाब गफलत में पड़े रहते हैं। और जब आखिरी मरहला आता है, आखिरी दिन आता है, चंद घंटे बाकी रहते हैं, तो मुसलमानों को होश आता है। ये चीज़ नहीं होनी चाहिए हमारे में। आप देखिए आज 25 तारीख़ है, 25 जून है, 25 जून से आपको BLOs घर पर आएंगे। अगर BLOs घर पर नहीं आते हैं तो उनका नंबर आपके पास ज़रूर होता है। आप उनका नंबर लेकर उन्हें फ़ोन कीजिए और कहिए कि भाई आप कब आ रहे हैं, हमारे घर कब आ रहे हैं, ये ज़रूर सवाल कीजिए। तो याद रखिए 25 जून से लेकर 24 जुलाई तक ये SIR का अमल जारी रहेगा। फिर मैंने आपने बताया कि 31 जुलाई से लेकर 30 अगस्त तक जो है वो क्लेम्स कर सकते हैं, आप एतराज़ भी कर सकते हैं। इसके अलावा आप देखेंगे कि बाद मुकामात पर यह देखा गया है कि मुस्लिम राय दहिंदों के नाम BJP और दीगर हिंदुत्व तंजीमों के जो कारकुन हैं उन्होंने तासुब व जानिबदारी का मुजाहरा करते हुए हज़फ करवाने की कोशिश की। कहीं पर वो कामयाब रहे और कहीं पर वो नाकाम रहे। तो बहरहाल इस सिलसिले में भी आप चौकस रहना बहुत ज़रूरी है। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि नोटिस का जो मरहला है वो 31 जुलाई से शुरू होगा और 28 सितंबर को ख़त्म होगा। ये सबसे अहम बात है। तो बहरहाल हमने आपको बार बार रोज़नामा सियासत में हो या फिर सियासत TV हो, उसके ज़रिए हमने आपको खबरदार किया, चाहे वो हैदराबाद के राय दहिंदे हो या फिर अज़ला के राय दहिंदे हो, उन तमाम को चौकस रहना चाहिए। और ख़ास तौर पर मसाजिद की जो कमेटी के लोग हैं उनका भी ये फ़र्ज़ बनता है कि वो इस सिलसिले में आवाम की रहनुमाई करें और आवाम को ये बताएं कि SIR में अपने नामों का इंदराज ज़रूर करवाएं, क्योंकि यह आपके शहरियत का मसला है, ये आपकी यानी हुकूक का मसला है, दस्तूरी हुकूक का मसला है, और ये आपके हक़ रायदही का मसला है। अगर आप का नाम SIR में शामिल नहीं रहेगा तो फिर आप वोट डालने के काबिल भी नहीं रहेंगे। और यहाँ तक कि जो सरकारी स्कीमात है या हुकूमत के बहबूदी स्कीमात है उससे भी आप इस्तेफ़ादा नहीं कर पाएंगे। याद रखिए आज फ़िरक़ा परस्त दरिंदे आपको सताने और धमकाने की कोशिश कर रहे हैं, आपके हुकूक छीनने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसे में आपका फ़र्ज़ बनता है कि उन्हें मौका ना दें, खुद चौकस रहिए, दूसरों को भी चौकस रहिए, होशियार हो जाइए, दूसरों को भी होशियार बनाइए, यानी उनमें शऊर बेदार कीजिए। ये एक अहम खबर है जो हमने सुनाई है नाज़रीन, और उम्मीद करते हैं कि आप ज़रूर
اس سلسلے میں اقدامات کریں گے۔ اور ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ کس طرح چیف منسٹر ریونت ریڈی نے کل کہا تھا کہ ایک ہفتے کے اندر ان تمام ارکان اسمبلی کو اپنی روش تبدیل کر دینی چاہیے جو SIR کو بہت زیادہ ایزی لے رہے ہیں۔ تو آپ نے دیکھا کہ کل کی زوم میٹنگ میں کیا ہوا، کس طرح چیف منسٹر ریونت ریڈی نے برہمی کا اظہار کیا، اور ان کی برہمی بھی جائز بھی تھی۔ اور ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں، مہیش کمار گوڑ جو صدر پردیش کانگریس ہے، انہوں نے بھی بہت ہی سختی کے ساتھ ارکان اسمبلی سے کہا تھا کہ وہ میدان میں اتر جائیں اور ایک ووٹ بھی ضائع ہونے نہ دے، کسی اہل ووٹر کی سے ناانصافی ہونے نہ دیں، اس طرح کی انہوں نے بات کی تھی۔ تو بہرحال یہ بہت اہم مرحلہ ہے اور ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ یعنی اس اہم مرحلے میں چوکس رہیں۔ ناظرین ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ محکمہ موسمیات نے اس بات کی پیشکش کی ہے کہ حیدرآباد اور اطراف اکناف کے ساتھ ساتھ مختلف اضلاع میں شدید بارش کا بلکہ طوفانی بارش کا امکان ہے، اور اس پیشکش کے مطابق کئی مقامات پر بارش ہوئی بھی، لیکن ہمارے شہر کے کچھ مقامات پر چند گھنٹوں تک، ایک آدھا گھنٹہ بھی نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ 15-20 منٹ بارش ہوئی اور پھر رک گئی ہے۔ اب بھی یہ پیشکش کی گئی ہے کہ بارش ہو سکتی ہے، تو آپ سے ہم یہی کہہ سکتے ہیں کہ احتیاط برتیں، کیونکہ احتیاط بہت ضروری ہوتا ہے۔ ویسے بھی ناظرین ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ ہمایت ساگر اور عثمان ساگر کے جو سطحی آبی سطح ہے وہ فل FTL یعنی فل ٹینک لیول تک پہنچ گئی ہے، اور کبھی بھی ہمایت ساگر یا عثمان ساگر کے دروازے کھولے جا سکتے ہیں۔ تو بہرحال ناظرین کل ہم آپ کو بتایا تھا کہ ہمایت ساگر میں سطح آب 761.15 فٹ تک پہنچ گئی ہے، جبکہ وہاں جو گنجائش ہے 763.50 فٹ کی گنجائش ہے۔ اسی طرح آپ کو بتایا تھا ہم نے کہ عثمان ساگر کی جو یعنی سطح آب ہے وہ 1790 فٹ ہے، اور فی الوقت جو وہ ہے یعنی آپ FTL ہے وہ 1784 ہے۔ تو ہو سکتا ہے کہ دونوں ذخائر آب کے دروازے کھولے جا سکتے ہیں، اور کھولے بھی جا چکے ہوں گے، ہم اس کی تصدیق کر آپ کو ضرور بتائیں گے۔ تو بہرحال ناظرین باران رحمت دعا کیجئے کہ اللہ تعالی ہمارے شہر میں باران رحمت برسائے، کیونکہ آپ نے دیکھا کہ گرمی کا کیا حال ہے۔ حالیہ عرصے کے دوران آپ نے دیکھا کہ کس طرح گرمی صرف 47 دنوں تک آپ دیکھیں گے کہ گرمی کی شدت جو تھی، گرمی کا یعنی درجہ حرارت جو تھا 40 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ کوئی معمولی بات نہیں ہے، یہ ایک بہت بڑا ریکارڈ ہے۔ 47 دنوں تک اس طرح درجہ حرارت رہنا بہت ہی خطرناک ہے، اور آپ نے دیکھا کہ کتنے لوگ اپنی زندگیوں سے محروم بھی ہوئے ہیں۔ تو ایسے میں ہمیں چاہے بارش ہو یا گرمی ہو تو یا پھر سردی ہو، احتیاط برتنا بہت ضروری ہوتا ہے، کیونکہ سردی میں آپ نے دیکھا کہ اکثر لوگ فالج کا شکار ہو جاتے ہیں، لقوے کا شکار ہو جاتے ہیں، پیرالائسس جسے کہا جاتا ہے اس کا شکار ہو جاتے ہیں۔ یعنی ہر موسم میں انسان کے بیمار ہونے کے پورے چانسز ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر بارش ہوتی ہے تو لوگ نالوں میں بہہ جاتے ہیں، اسی طرح آپ دیکھیں گے کہ موسمی بیماریوں کا شکار ہو جاتے ہیں۔ تو ایسے میں بہت ہی احتیاط برتنا چاہیے، خاص طور پر بارش کے موقع پر جو بڑے بوڑھے لوگ ہوتے ہیں انہیں گھر سے باہر جانے سے گریز کرنا چاہیے۔ اسی طرح چھوٹے جو بچے ہوتے ہیں ان کو بھی گھروں کے باہر کھیلنے سے منع کر دینا چاہیے، کیونکہ اگر نالے یا موریاں کھلے ہوتی ہیں تو اس میں یہ گر جاتے ہیں۔ تو یہ چیزیں بہت زیادہ ہوتی ہیں، کیونکہ اسی وجہ سے کہا گیا ہے کہ علاج اس سے بہتر جو ہے وہ ہوتا ہے، علاج سے بہتر احتیاط۔ اگر آپ احتیاط برتیں گے تو بہت اچھا ہوگا، ورنہ بہت مشکل ہے۔ ویسے میں ناظرین آپ کو بتا دوں کہ ایران اور امریکہ کے درمیان جو امن معاہدہ طے پایا ہے بہت اچھی بات ہے، لیکن جہاں تک امریکی حکومت کا سوال ہے، امریکی کانگریس نے واضح طور پر کہہ دیا ہے کہ ایران پر حملہ امریکی حکومت یعنی ڈونلڈ ٹرمپ کی حکومت امریکی کانگریس سے اجازت کے بغیر نہیں کر سکتی۔ اب اور دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ آبنائے ہرمز سے ایران سے گزرنے والی یہ آبی گزرگاہ ہے، بہت ہی اہم آبی گزرگاہ ہے۔ یہاں سے جو گزرنے والے جہاز ہے ان پر ایک فیس عائد کرنے کی باتیں کی جا رہی تھی ایران کی جانب سے، لیکن امریکہ نے اور مملکت قطر نے اسے مسترد کر دیا ہے۔ اور امریکہ ہی ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ قطری وزیر اعظم شیخ محمد بن عبد الرحمن ال ثانی نے واضح طور پر کہا ہے کہ ایران کی جانب سے اس طرح کی اقدامات کی انہیں کوئی اطلاع نہیں ہے، اور اگر ہوتی بھی ہے تو اس کی وہ حمایت نہیں کریں گے۔ اور یہ دیکھیے کہ جہاں تک آبی گزرگاہوں کا سوال ہے، یہ آبی گزرگاہ سے دنیا کا تقریباً 20% پٹرول اور جو قدرتی گیس ہوتی ہے وہ گزرتی ہے، اور آپ نے دیکھا کہ
110 سے زائد دنوں تک یہ جنگ جاری رہی، جس کے دوران عالمی سطح پر کس طرح کا بحران، انرجی کرائسس پیدا ہو گیا تھا، انرجی کا یا توانائی کا بحران پیدا ہو گیا تھا۔ اسی طرح آپ دیکھیں گے کہ پٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافہ ہو گیا تھا، قلت کی وجہ سے، نیچرل گیس کی قلت کی وجہ سے افراتفری کا کئی ممالک میں ماحول دیکھا گیا، خاص طور پر ہندوستان پر بھی اس کا اثر پڑا۔ لیکن اب امید ہے کہ جنگ تو ختم ہو چکی ہے، معاہدہ بھی ہو چکا ہے، اب ایران کا بھی فرض بنتا ہے کہ وہ لو اور دو کی پالیسی پر جس طرح عمل کر رہا ہے وہ ہر درمے کا مظاہرہ نہ کرے۔ اسی طرح امریکہ کے بارے میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ اسرائیل کے بارے میں خاص طور پر کہ وہ اس بات چیت کو سبوتاژ کر سکتا ہے۔ بہرحال ناظرین، ایک اور بریکنگ نیوز یہ آئی ہے کہ موساد جو ہے، آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ موساد جو ہے، موساد کے ساتھ شین بیت ہے، ایک ایجنسی ہے جو اسرائیل کی خفیہ ایجنسی ہے، سب سے خطرناک ایجنسی ہے۔ یہ بیرونی ممالک میں جا کر جو بیرونی سیاسی قائدین ہوتے ہیں، لیڈرز ہوتے ہیں، ان کا قتل کر دیتی ہے، اور موساد اس معاملے میں کافی بدنام ہے۔ اور آپ نے دیکھا کہ کس طرح فلسطین یعنی حماس کی جو قیادت ہے اس کو موساد نے ختم کیا۔ خاص طور پر ایران میں آپ نے دیکھا کہ اسماعیل ہنیہ کو قتل کیا گیا، جو فلسطین یعنی حماس کے سربراہ تھے۔ تو آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو موساد ہے، یہ جو شین بیت ہے، وہ اسرائیل کے مخالفین کو اور عالم اسلام کے جو اسرائیل کے مخالف عالم اسلام ہی نہیں محدود بلکہ اگر کوئی عیسائی بھی ہوتے ہیں تو انہیں یہ قتل کر دیتی ہے بیرونی ممالک جا کر۔ تو اب جو خبر آئی ہے بہت ہی امپورٹنٹ خبر ہے اور بہت ہی سنسنی خیز خبر ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس خبر کی تصدیق ہونی بھی ضروری ہے۔ کئی ذرائع سے، کئی میڈیا رپورٹس میں یہ بتایا گیا ہے کہ عاصم منیر جو آپ فوجی سربراہ ہے پاکستان کے اور فیلڈ مارشل بھی ہیں، اور آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ امن مذاکرات میں، امن بات چیت میں، امن معاہدہ جو امریکہ اور ایران کے درمیان طے پایا، اس میں عاصم منیر کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کا اہم کردار رہا ہے، جس کے نتیجے میں اسرائیل بوکھلاہٹ کا شکار ہو گیا ہے، اسرائیل پریشان ہو گیا، اسرائیل کو ایسا لگا کہ یہ اس کی ناکامی ہے، کیونکہ آپ نے دیکھا کہ امن معاہدے سے ڈونلڈ ٹرمپ نے اسرائیل کو، نیتن یاہو کو دور رکھا، بات چیت کی میز پر بھی انہیں آنے کی اجازت نہیں دی، یہاں تک کہ آپ کو بتا دوں کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے نیتن یاہو سے نفرت کا اظہار کیا اور کہا کہ تم سے اور اسرائیل سے ساری دنیا نفرت کر رہی ہے۔ تو بہرحال عاصم منیر کو لے کر اس موساد نے ایک منصوبہ تیار کیا تھا کہ عاصم منیر کا خاتمہ کر دیا جائے۔ عاصم منیر کا نہیں بلکہ فرانس میں جتنے یعنی نیوزی لینڈ میں سوئٹزرلینڈ میں جتنے پاکستانی ڈیلیگیشن وہاں پر آیا تھا، عاصم منیر تھے اور پاکستانی وزیر اعظم شہباز شریف تھے اور کئی اس میں اہم وزراء بھی پاکستان کے موجود تھے۔ اس تمام جو ڈیلیگیشن تھا اس کو موت کی نیند سنانے کا پورا پروگرام تھا، اور خاص طور پر عاصم منیر کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ وہ اہم ٹارگٹ تھے۔ لیکن اتفاق سے یہ یعنی پاکستانی جو خفیہ ایجنسی ہیں اس کو اس بات کا پتہ چل گیا، اور اس نے فوری طور پر یعنی بالواسطہ طور پر عمان کے ذریعے کہا جاتا ہے کہ اسرائیل کو یہ پیغام پہنچا دیا کہ اگر تم نے ایسا ویسا کچھ کیا، ایک دھکا بھی لگتا ہے تو پھر اسرائیل کا اس سرزمین سے نام و نشان مٹا دیا جائے گا۔ تو بہرحال اس یعنی دھمکی کے بعد، پاکستان کی دھمکی کے بعد بتایا جاتا ہے کہ اس موساد نے اپنا آپریشن جو ہے جو عاصم منیر کو اور ان کے ساتھیوں کو قتل کرنے کا تھا اسے ملتوی کر دیا۔ یہ بہت بڑی بات ہے، لیکن اس کی تصدیق ہونی ضروری ہے۔ لیکن میڈیا میں یہ خبر کی جو ہے وہ یہ خبر گردش کر رہی ہے۔ اب دیکھیں گے کہ جیسا کہ خود امریکی انٹیلیجنس نے بھی واضح طور پر ڈونلڈ ٹرمپ انتظامیہ کو خبردار کیا ہے کہ اسرائیل ایران اور امریکہ کے درمیان طے پائے امن معاہدے کو برداشت نہیں کر سکا ہے اور وہ بوکھلاہٹ کا شکار ہے، اور ہو سکتا ہے کہ وہ امن معاہدے کو سبوتاژ کرے۔ تو اس سلسلے میں یہ کوشش دیکھیں آپ کس خطرناک ہے۔ تو موساد ہو یا پھر شین بیت ہو، عالمی سطح پر انہیں دہشت گرد تنظیمیں قرار دینا چاہیے، کیونکہ اس طرح کی تنظیمیں سارے عالمی امن کے لیے بہت زیادہ خطرناک ہوتے ہیں۔ لیکن آپ دیکھیں گے کہ اسرائیل کے پاس عصری ٹیکنالوجی ہے، دفاعی ٹیکنالوجی ہے، ڈیفنس ٹیکنالوجی ہے، اور حد تو یہ ہے کہ اس کے پاس سورسز کی کوئی کمی نہیں ہے۔ اتحادی بہت زیادہ ہیں، امریکہ بھی اس کا دوست ہے، یہ رہے ہیں، اور ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی بھی اس کے دوست ہیں۔ لیکن جس طرح ذلیل اور رسوا اسرائیل ہو رہا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ کوئی اور ملک نہیں ہوا جس طرح رسوا اور ذلیل جو ہے نیتن یاہو ہو رہے ہیں، اور کوئی نہیں ہوا ہے۔ ویسے بھی یہود اولمرٹ کو آپ اچھی طرح جانتے ہیں، یہود اولمرٹ اسرائیل کے سابق وزیر اعظم ہیں۔ انہوں نے خود الزام عائد کیا ہے کہ اسرائیلی حکومت کی سرپرستی میں غزہ میں فلسطینیوں کا قتل عام کیا جا رہا ہے، ہنوز اس کا
सिलसिला जारी है, यहाँ तक कि फ़लस्तीनियों के घरों को यहूदी आबाद कर जो हैं वो नुकसान पहुंचा रहे हैं, उनके खेतों को नुकसान पहुंचा रहे हैं, उनके जानवरों को चोरी कर रहे हैं या जानवरों की चोरी कर रहे हैं। तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि इसराइल किस तरह अमन का दुश्मन है, और इस तरह के अमन के दुश्मनों को कैफर किरदार तक पहुंचाना दुनिया का फ़र्ज़ बनता है, आलमी बरदरी का फ़र्ज़ बनता है, और तब कहीं जाकर ही हम यानी अमन की सांस ले सकते हैं, चैन को सुकून की सांस ले सकते हैं, वरना बहुत ख़तरनाक बात होती है। तो बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दें कि किस तरह के हालात पैदा हो रहे हैं, और आपको बता दूं कि अमेरिका और इसराइल के दरमियान बहुत ज़्यादा इख्तलाफात भी यानी पैदा हो रहे हैं। और आपको ये बताना ज़रूरी है कि इसराइली हुकूमत ने अमेरिका से कहा कि तिल अबीब एयरपोर्ट जो है वो खाली कर दिया जाए। अब एक तरफ देखिए कि अमेरिका की मदद के लिए अमेरिका इसराइल की मदद के लिए आता है, लेकिन अब हालिया अरसे के दौरान आपने देखा कि किस तरह इसराइल और अमेरिका के दरमियान, नेतन्याहू और डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान इख्तलाफात मंजर-ए-आम पर आए हैं। लेकिन जेडी वेंस जो अमेरिकी नायब सदर है, उन्होंने इसराइल को खरी खरी सुना दी है और कहा है कि आप हद से ज़्यादा यानी बौखलाहट का शिकार हो चुके हैं, हद से ज़्यादा आप यानी हमले पर तुले हुए हैं, आप अमन नहीं चाहते, ये बात कही है। तो अब तल अबीब का जो एयरपोर्ट है वो खाली करने के लिए अमेरिका से कह दिया गया है इसराइल की जानिब से। तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि किस तरह के हालात बनते जा रहे हैं, किस तरह की परेशानियों का सामना इसराइल को करना पड़ सकता है। इसराइल वैसे तो अलग थलग हो चुका है, और ख़ास तौर पर नेतन्याहू भी अलग थलग हो चुके हैं। 4 माह बाद वहाँ पर इलेक्शन होने वाले हैं, और वो इस बात की उम्मीद की जा रही कि इस मरतबा नेतन्याहू को करारी शिकस्त होगी। हमारे जो वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी है, जो वो इसराइल को फादरलैंड कहते हैं, अब उनके लिए भी एक आजमाइश का वक्त आ चुका है। मिसाल के तौर पर आपको बताएं कि 9 जुलाई को शहीद आयतुल्लाह अली ख़ामेनी रहमतुल्लाह अलैह की जो है वो तजहीज़ व तकफ़ीन अमल में आने वाली है, और इसके लिए इसमें शिरकत के लिए और जो वहाँ पर रसूमात अदा की जाएंगी उसमें शिरकत के लिए हमारे वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को ईरान ने मदऊ किया है। अब देखना है कि इसराइल को फादरलैंड कहने वाले हमारे वज़ीर आज़म नेतन्याहू को अपना ख़ास दोस्त कहने वाले वज़ीर आज़म क्या इस ईरान जाएंगे या फिर किसी और को ईरान रवाना कर देंगे, ये उनकी आजमाइश है। बहरहाल नाज़रीन, इसी के साथ हम अपना प्रोग्राम ब्रेकिंग न्यूज़ इख्तिताम को पहुँचाते हैं। अपने मेज़बान मोहम्मद रियाज़ अहमद को इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी, फिर बात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।